السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین کرام، ابھی آپ کے سامنے یہ ننی سی طالبہ انشاءاللہ سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کرے گی، تو میرے ساتھ ساتھ پڑھے گی. تلاوت قرآن مجید کا آغاز کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محترم ناظرین کرام، آپ نے سماعت فرمایا کہ اس ننی سی طالبہ نے میرے ساتھ ساتھ سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کی. ابھی انشاءاللہ یہی طالبہ آپ کے سامنے سورۃ الفاتحہ اکیلی خود تلاوت کر کے سنائے گی، تو سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد ماشاءاللہ لا قوة الا باللہ. محترم ناظرین کرام، آئیے تلاوت قرآن مجید کو عام کیجئے. یہ ہماری طرف سے سب امت مسلمہ کو دعوت عام ہے کہ خود بھی تلاوت قرآن مجید سیکھیے، اپنے بچوں کو سکھائیے. ہمارے اس پروگرام کو آپ ضرور لائک کریں اور شیئر کریں. انشاءاللہ ہماری مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی. اللہ تعالی ہم سب کو تلاوت قرآن مجید کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.